أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النبأ مكية. عم يتساءلون. عين حلق سميم مشددة ميم غنة هوغا. عم يتساء سين مدح کھینچیں گے يتساءلون عم يتساءلون عن النبأ العظيم. عين حلق سے نون مشدد ہے نون میں غنہ ہوگا. عین حلق سے زا کی آواز موٹی ہوگی. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. ذال کی آواز باریک. الذي هم فيه مخ خا کی آواز موٹی ہوگی. مختلفون الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون. كلا معرفة كيچیں گے تھوڑا. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. فا کی آواز باریک ہوگی میم مشدد ہے میم میں غنہ ہوگا. کل میں الف کھینچیں گے سایا عین حلق سے نکالیں گے. ثم کل سیعلمون. الم نجعل الارض مهادا. جیم میں قلقلہ ہوگا. نجعل عین حلق سے. نجعل الارض را پر ہوگی ذات کے پاس موٹی ہوگی. ارض مهادا. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا أَوْتَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا. خا حلق سے قاف کی آواز موٹی ہو. قاف میں قلقلہ ہوگا. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا. زا کی آواز سخت ہوگی. ازواجا. وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا. عین حلق سے. وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا. عین حلق سے. وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النهار معاشا. عين حلق صدا کریں گے. نون مشدد ہے نون میں غنہ ہوگا راپور ہوگی. عين حلق صدا کریں گے شین کی آواز سیٹی جیسی ہوگی. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. فوقكم قاف کی آواز موٹی ہوگی. سب با میں قلقلہ. عن میں اخفا. سبعا شین کے بعد سیٹی جیسے ہوگی. شدادا. وبنینا فوقکم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. عین حلق سے. جم میں جو اس طریقے سے اخفا ہوگا. وهاجا. واو کو ہا کے ساتھ ملائیں گے سختی کے ساتھ. وہاجا. وجعلنا سراجا وہاجا وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا. ان میں اخفا ہوگا. زا کی بات سخت ہوگی. وانزلنا من المعصرات. عین حلق سے. صاد کی آواز سخت ہوگی راپور ہوگی. من المعصرات ماء. میم مد کھینچیں گے اور حمزہ میں
اخفاء ہوگا. ماءً سجاجا، سا کی آواز باریک ہوگی، سا کو جیم کے ساتھ بہت سختی کے ساتھ ملانا ہے. سجاجا. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا. خ حلق سے را باریک ہوگی، لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا، ہا حلق سے ادا کریں گے، بَوْ میں اخفا ہوگا، حَبًّا وَنَبَاتًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. نون مشدد غنہ ہوگا، وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا. نون مشدد غنہ ہوگا، إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ، صاد کی آواز سخت ہوگی، فَصْلِ کان میقاتا، قاف کی آواز موٹی ہوگی، میقاتا. ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. نون میں اخفاء، خا حلق سے، ینفخ فی الصور، سات کی آواز سخت ہوگی، را باریک ہوگی، فی الصوری فتأتون، تا میں جھٹکا لگے گا، فتأتون افواجا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فکانت ابوابا. ہا حلق سے، وفتحت السماء، میم میں مدہ کھینچیں گے، سماء فکانت ابوابا، با میں قلقلہ، ابوابا. وفتحت السماء فکانت ابوابا وسیرت الجبال فکانت سرابا. را پر ہوگی، وسیرت الجبال فکانت سرابا، را پر، سرابا. وسیرت الجبال فکانت سرابا ان جہنم کانت مرصادا. نون مشدد غنہ ہوگا، اس نون میں بھی غنہ، کانت مر، را پر ہوگی، صاد کی آواز سخت ہوگی، مرصادا. ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا. طا کی آواز موٹی ہوگی، غین حلق سے، للطاغین مآبا لابثین فیہا احقابا. سا کی آواز باریک ہوگی، لام میں مدہ کھینچیں گے، لابثین فیہا، ہا میں مدہ کھینچیں گے، فیہا اح، ہا حلق سے، قاف کی آواز موٹی ہوگی، احقابا لابثین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا. ذال کی آواز باریک ہوگی، قاف کی آواز موٹی ہوگی، لا یذوقون فیہا بردا، را پر ہوگی، دوں اخفا، بردا ولا شرابا، را پر ہوگی، لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا. ہا حلق سے، میم میں اخفا، حمیما، غین حلق سے، قاف کی آواز موٹی ہوگی، وغساقا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا. زا کی آواز سخت ہوگی، مدہ کھینچیں گے،
او میں اخفا ہوگا. قاف کی آواز موٹی ہوگی. جزاءً وفاقا انہم کانوا لا یرجون حسابا. نون مشدد غنہ ہوگا. انہم کانوا لا ير راپر ہوگی. لا یرجون حسابا ہا حلق سے. انہم کانوا لا یرجون حسابا وکذبوا بآیاتنا کذابا. ذال کی آواز باری. وکذبوا بآیاتنا کذابا. ذال کی آواز باری. وکذبوا بآیاتنا کذابا وکل شیء احصیناہ کتابا. شیء شین کے بعد سٹی جیسی ہوگی. حمزہ میں اظہار ہوگا. جلدی پڑھنا ہے. وکل شیء ہا حلق سے. صوت کی بات سخت ہوگی. احصیناہ کتابا وکل شیء احصیناہ کتابا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. ذال کی آواز باریک ہوگی. قاف کی آواز موٹی ہوگی. فذوقوا فلن. نون مشدد ہے. نون میں غنہ ہوگا. فلن نزیدکم. زا کی آواز سخت ہوگی. نزیدکم الا عذابا. عین حلق سے. ذال کی آواز باریک. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا. نون مشدد غنہ ہوگا. قاف کی آواز موٹی ہوگی. زا کی آواز سخت ہوگی. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ہا حلق سے. دال کھینچیں گے مدھے. قاف کی آواز موٹی ہوگی. عین حلق سے ادا کریں گے. حدائق واعنابا وكواعب اترابا. عین حلق سے. وكواعب اترابا وكأسا دهاقا. کا میں جھٹکا لگے گا. وكأسا سن میں اخفا. قاف کی آواز موٹی ہوگی. وَكَأْسًا دِهَاقًا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا كِذَّابًا. عین حلق سے ادا کریں گے. لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا. غائن حلق سے. وَوْ بِإِخْفَةٍ. لَغْوًا وَلَا كِذَّابًا. کاف کی آواز باریک. ذال کی آواز باریک. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. زا کی آواز سخت ہوگی. مدح کھینچیں گے. میم مشدد. میم میں غنہ ہوگا. راپور ہوگی. عین حلق سے ادا کریں گے. تا کی آواز موٹی ہوگی. حمزہ میں اظہار ہوگا. جلد ادا کریں گے. ہا حلق سے ادا کریں گے. جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. را پر ہوگی. رب السماوات والارض. را پر ہوگی. ذات کی آواز موٹی ہوگی. والارض وما بینہما الرح. را پر ہوگی. ہا حلق صدا کریں گے. رحمان لا یملکون منہ خطابا. خا حلق سے. تا کی آواز موٹی ہوگی. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا. قاف کی آواز موٹی ہوگی. يقوم الروح. را پر ہوگی. ہا حلق صدا کریں گے. روح
مل والملاء، لام میں مادے کھینچیں گے، والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا إلا من نون میں اظہار من أذن غال کی بس باریک ہوگی أذن له الروح روپور ہوگی ہا حلق سے له الرحمن وقال قاف کی بس موٹی ہوگی وقال صوابا صاد کی بس سخت ہوگی لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذال کی آواز باریک ہوگی ہا حلق صدا کریں گے قاف میں قلقلہ ہوگا حق قاف کی آواز ٹکرائے گی اپنے مخرج سے حق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا نون میں اخفا فمن شین میں مدے کھینچیں گے شاء اتخذ خواہ حلق سے ذال کی آواز باریک الى ربه روپور ہوگی مآبا فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا انا انذرناكم عذابا قريبا نون مشدد غنہ ہوگا مدہ کھینچیں گے انا انذرناكم نون میں اخفا ذال کی آواز باریک راپور ہوگی انذرناکم عذابا عین حلق سے ذال کی آواز باریک با میں اخفا عذابا قریبا قاف کی آواز موٹی ہوگی را باریک ہوگی قریبا انا انذرناکم عذابا قریبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا نون میں اخفا ينظر الغا کی آواز موٹی ہوگی راپور ہوگی ينظر المرء راپور ہوگی مرء ما قدمت قاف کی آواز موٹی ہوگی ما قدمت یداہ ویقول القاف کی آواز موٹی ویقول الکافر راپور ہوگی کافر یا لیتنی کنت نون میں اخفا کنت ترابا راپور ہوگی ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله.